إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا وكذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حاضرين جمعة سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف حمد و ثنا کبریائی و بڑائی بزرگی و برتری سب اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں
درود و سلام کی بارشیں نازل ہوں اللہ رب العالمین کے بھیجے گئے تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے لائے ہوئے شریعت کا ہم تابع ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم سامعین اکرام، یہ ربیع الاول کا مہینہ رواداں ہے، ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پائے، نبی اکرم کو موت آئی۔ آج جو لوگ منا رہے ہیں میلاد النبی، کیا یہ میلاد النبی ہے یا وفات النبی ہے، ہم دیکھیں گے، ان تمام چیزوں کے اوپر غور کریں گے۔ لیکن سب سے پہلی چیز ہمیں اور آپ کو یہ ذہن میں رکھنا پڑے گا کہ روئے زمین کے اندر جتنے بھی جاندار ہیں، چاہے وہ انسان ہو یا انسان نہ ہو، جتنے بھی جاندار ہیں سب کے لیے موت ہے، سب کو موت آنی ہے۔ وہ کوئی بھی ہو، عام انسان ہو، بڑا ہو، چھوٹا ہو، غریب ہو، مالدار ہو، چاہے کوئی بھی ہو، اولیاء اکرام ہی کیوں نہ ہو، انبیاء اکرام کی جماعت ہی کیوں نہ ہو، موت سب کو آنی ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس حقیقت کو بیان کیا سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 185 کے اندر، کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فما زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور۔ اللہ رب العالمین نے بیان کیا اس آیت کریمہ کے اندر، کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر انسان کو مرنا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے، وانما توفون اجورکم یوم القیامہ، مرنے کے بعد زندگیاں ختم نہیں ہوتی، مرنے کے بعد اللہ رب العالمین دوبارہ زندہ کرے گا، دوبارہ جیوت کرے گا، اللہ رب العالمین تمام کاموں کا حساب و کتاب لے گا۔ وانما توفون اجورکم یوم القیامہ، قیامت کے دن مکمل برابر سرابر بدلہ دیے جاؤ گے۔ فما زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، اب وہ شخص کامیاب ہوگا جس کو اللہ رب العالمین نے جہنم سے بچا لیا اور جنت کے اندر داخل فرما دیا، وہ شخص کامیاب ہے۔ اس آیت کریمہ نے فیصلہ کر دیا کہ موت ہر ایک کو آنی ہے، ہر ایک شخص کو موت آنی ہے، وہ کوئی بھی ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ لے لیجئے، مسلم شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہیں، اللہ رب العالمین نے ملک الموت کو بھیجا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس۔ اور ایک چیز یاد رکھیے، انبیاء اکرام کو اللہ رب العالمین سب سے پہلے متنبہ کرتا ہے، سب سے پہلے خبر کرتا ہے کہ تمہارا وقت قریب آ چکا ہے، تمہیں اب یہ دنیا چھوڑنا ہے، تم کیا کہتے ہو؟ جی، انبیاء اکرام کو یہ اختیار دیا جاتا ہے۔ ملک الموت آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زوردار تماچا مار دیا فرشتے کو، ملک الموت کو۔ اب سوچیں گے، انہی سب حدیثوں کو منکرین حدیث انکار کر دیتے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ایک اللہ کا پیغمبر، ایک اللہ کا نبی، حضرت موسیٰ علیہ السلام فرشتے کو چاٹا مار دے، جھاپڑ مار دے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک معجزہ تھا۔ کیا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک معجزہ تھا۔ آنکھ فور ڈالتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام، ملک الموت جاتے ہیں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں، کہتے ہیں کہ اللہ تو نے ایسے بندے کی جانب بھیج دیا روح قبض کرنے کے لیے، دیکھو کیا حال بنا دیا انہوں نے، کیا حال بنا دیا۔ اللہ رب العالمین نے بینائی لوٹا دی، واپس کر دی آنکھ کو، اس کے بعد کہا کہ دوبارہ جاؤ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس اور کہو کہ تم ایک کام کرو، مسلم شریف کی حدیث ہے، ایک بیل کے اوپر، بیل کے پیٹھ کے اوپر تم اپنا ہاتھ پھیرو، پھر ہاتھ کے نیچے دیکھو کہ تمہارے ہاتھ کے اندر کتنے بال آتے ہیں، ہر ایک بال کے بدلے میں 100 سال مزید تمہیں عمر دے دی جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، ٹھیک ہے میں یہ کام تو کر لوں گا، لیکن پھر اس کے بعد کیا ہوگا، اس کے بعد کیا ہوگا؟ ملک الموت کہتے ہیں کہ ثم الموت، اس کے بعد پھر مرنا ہی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ فالآن، جب مرنا ہی ہے ایک دن، تو پھر میں ابھی ہی مرنا چاہتا ہوں۔ تو موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے، ہر ایک کو مرنا ہے، کوئی بھی ہو۔ قارون کو اللہ رب العالمین نے کتنا نوازا تھا، سورۃ القصص پڑھیں گے، قرآن حکیم پڑھیں گے تو اللہ رب العالمین نے بتایا، تنو بالعصبۃ اولی القوۃ،
قارون کو اللہ رب العالمین نے جو کچھ نوازا تھا، مال و دولت سے نوازا تھا، اس قدر نوازا تھا کہ تجوری کی جو چابیاں ہوتی تھی ایک جماعت اٹھاتی تھی اس کو، لیکن موت آئی کی نہیں آئی، اس کو بھی موت آ گئی۔ قارون، فرعون جو اپنے آپ کو رب بولتا تھا، ربوبیت کا، الوہیت کا دعویٰ کیا تھا، اس کو بھی اللہ رب العالمین نے موت دے دیا، اس کو بھی موت کا مزہ چکھنا پڑا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک کو مرنا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے۔ ایک عربی شاعر کہتا ہے، لو کان فی الدنیا بقا لما مات خیر المرسلین محمد، اگر دنیا کے اندر کسی کے لیے بقا ہوتی، دنیا کے اندر اگر کسی کو ہمیشگی کی زندگی حاصل ہوتی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے نہ جاتے۔ پتہ کیا چلا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت آ گئی۔ میرے بھائی، یہ گستاخی نہیں ہے، یہ گستاخی نہیں ہے۔ میں ابھی ایک پوائنٹ بتاتا ہوں آپ کو، آپ قرآن حکیم پڑھو گے، جتنے بھی انبیاء اکرام آئے دنیا کے اندر اور جتنے انبیاء اکرام کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا کہ یہ وفات پا گئے، سب کے لیے، ہر نبی کے لیے اللہ رب العالمین نے موت کا لفظ استعمال کیا، پردہ کرنے کا لفظ استعمال نہیں کیا، وصال کا لفظ اللہ رب العالمین نے استعمال نہیں کیا، اور میں آپ کو بتاؤں وفات کا لفظ بھی اللہ رب العالمین نے استعمال نہیں کیا۔ کسی بھی نبی کے لیے اللہ رب العالمین نے وفات کا لفظ استعمال نہیں کیا۔ آپ پڑھیں گے سورۃ المائدہ، تو صرف سورۃ المائدہ کے اندر اللہ رب العالمین نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے توفنی کا لفظ استعمال فرمایا، توفنی، وفات کا لفظ استعمال فرمایا۔ کیوں معلوم ہے؟ اس لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو موت نہیں آئی، اللہ رب العالمین نے اٹھا لیا، اسی لیے صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے وفات کا لفظ استعمال کیا گیا۔ اس کے علاوہ آپ قرآن حکیم پڑھتے جاؤ، کسی بھی نبی کے لیے اللہ رب العالمین نے وفات کا لفظ استعمال نہیں کیا، سب کے لیے موت کا لفظ اللہ نے استعمال کیا۔ تو موت کا لفظ استعمال کرنا یہ گستاخی نہیں ہے۔ اگر موت کا لفظ استعمال کرنا یہ گستاخی ہوتی تو سب سے پہلے گستاخی کرنے والے کون ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ نعوذ باللہ، ہم کیا بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین پیارے نبی کی گستاخی بیان کر رہا ہے؟ قرآن حکیم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی بیان کرنے کے لیے اترا ہے؟ قرآن حکیم کے اندر موت کا لفظ استعمال کیا گیا پیارے نبی کے لیے۔ اور ایک دلیل دیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ الانبیاء، سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 34 اور 35 کے اندر، وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدُ اَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ۔ اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا اور کہا کہ اے نبی، آپ سے پہلے جتنے بھی لوگ آئے، جتنے بھی انبیاء اکرام آئے، کسی کو ہم نے ہمیشگی نہیں عطا کی، کسی کو ہم نے ہمیشہ کی زندگی نہیں عطا کی۔ وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد افئن مت فهم الخالدون، اے نبی، تو کیا آپ مر جائیں گے تو یہ لوگ زندہ رہیں گے؟ نہیں، ان لوگوں کو بھی زندہ نہیں رہنا، ان لوگوں کو بھی مرنا ہے۔ افئن مت، موت کا لفظ اللہ نے استعمال کیا، اگر آپ مر جائیں گے، آپ کو موت آ جائے گی، تو کیا فہم الخالدون، یہ لوگ ہمیشہ رہیں گے زندہ؟ کفار و مشرکین، یہ ہمیشہ زندہ رہیں گے؟ نہیں، یہ لوگ بھی ہمیشہ زندہ نہیں رہیں گے، ان لوگوں کو بھی مرنا ہے۔ پھر آگے آیت نمبر 35 کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک کو مرنا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے۔ جی، اللہ رب العالمین کو معلوم تھا کہ بعد میں کچھ ایسے بدعقیدگی لوگ پیدا ہوں گے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا انکار کر دیں گے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اعلان کروایا، کہو، آپ کہو، اعلان کرو۔ سورۃ الانعام، سورہ نمبر 6 کی آیت نمبر 162 کے اندر، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، اے نبی، آپ اپنی زبان سے اعلان کر دو تاکہ شک و شبہ نہ رہے۔ قل ان صلاتی، اے نبی، آپ اپنی زبان سے اعلان کر دو، یقیناً میری نماز، میری قربانی، میری موت، میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہیں۔ اللہ کو معلوم تھا کچھ لوگ پیدا ہوں گے ایسے کہ موت کا انکار کر دیں گے، ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ اللہ نے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اعلان کروا دیا، اعلان کرو، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین۔ اسی طریقے سے میرے بھائی، دوسرا پوائنٹ یاد رکھیے گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، گئے بھی، کب پیدا ہوئے، کب گئے، انشاءاللہ میں آپ کو ابھی بتاؤں گا، لیکن ایک اصول کی بات یاد رکھیے گا، خوشی کا موقع ہے، خوشی ہے، اس خوشی کے اندر جب غم بھی آ جاتا ہے،
غم بھی آ جاتا ہے تو عموماً ہوتا ایسا ہے کہ خوشی دب جاتی ہے اور غم غالب آ جاتا ہے، خوشی غمی کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے۔ بات سمجھ میں نہیں آئے، میں مثال سے سمجھاتا ہوں۔ جیسے کسی کے گھر میں شادی ہو رہی ہے، بہت دھوم دھام سے بارات لے کے جا رہے ہیں، 500 لوگ جا رہے ہیں بارات میں، اچانک ایکسیڈنٹ ہو گیا، بتائیے اب لوگ خوشی منائیں گے؟ خوشی رہے گی نہیں، غمی میں تبدیل ہو جائے گی وہ خوشی، ہے کہ نہیں؟ گھر میں خوشی ہے، شادی ہو رہی ہے، اچانک جس کی شادی ہو رہی ہے اس کے ابا کا انتقال ہو جاتا ہے، ماں انتقال کر جاتی ہے، ذرا بتائیے وہ خوشی منا سکتا ہے؟ نہیں منا سکتا۔ تو میرے بھائی، ہمیں بھولنا نہیں چاہیے، اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے ربیع الاول کے مہینے میں سوموار کے دن، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کے دن ربیع الاول کے مہینے میں آپ وفات بھی پائے، اسی لیے اس کو ہمیں بھولنا نہیں چاہیے۔ یہ بات تو بالکل کنفرم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کے دن پیدا ہوئے، اس لیے کہ مسلم شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا، دو شنبہ کے دن یعنی سوموار کے دن روزے رکھنے کے بارے میں، کہ روزہ رکھ سکتے ہیں کہ نہیں رکھ سکتے ہیں، کیا ماجرا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ہاں میں سوموار کے دن روزہ رکھتا ہوں، اور پھر وجہ بھی بتائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وجہ کیا ہے؟ فیہ ولدت وفیہ انزل علی فیہ، اس لیے کہ میں سوموار کے دن پیدا ہوا اور سوموار کے دن ہی مجھ پر قرآن اترنا شروع ہوا، اسی لیے میں روزہ رکھتا ہوں۔ دیکھ رہے ہیں، دوسری حدیث کے اندر آپ کو یہ بات ملے گی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کے دن پیدا ہوئے، قرآن اترنا شروع ہوا سوموار کے دن۔ اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہجرت کی صحابہ اکرام کو لے کے مکے سے مدینے کی جانب، تو وہ بھی سوموار کے دن ہی ہوا۔ اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے پیارے نبی وفات پائے تو بھی سوموار کے دن۔ اب کچھ لوگ استدلال کرتے ہیں اس حدیث سے، دیکھو پیارے نبی تو اپنا میلاد خود منا رہے ہیں، کس طریقے سے منا رہے ہیں؟ روزہ رکھ کے۔ میں کہوں گا ارے ظالموں، پیارے نبی اپنا میلاد منا رہے ہیں سوموار کے دن روزہ رکھ کے، تو کیا سال میں ایک دن منا رہے ہیں؟ سوموار کب آتا ہے؟ ایک سال کے بعد ایک دن آتا ہے سوموار؟ نہیں، ہر مہینے کے بعد بھی نہیں آتا، ہر ہفتے میں سوموار کا دن آتا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سوموار کو روزہ رکھ رہے ہیں۔ اس کی تاکید بھی کہ آپ بھی رکھو نا، عید مناؤ، ہر سوموار کو آپ روزہ رکھو، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں ہوتا تھا کہ ایک سال کے بعد صرف سوموار کے دن روزہ رکھتے تھے۔ تو سوموار کے دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔ اسی طریقے سے میرے بھائی، میں آپ کو بتاؤں، یہ جو تاریخ ہے کہ سوموار کے دن 12 ربیع الاول کو پیارے نبی پیدا ہوئے، اس کے اندر بہت زیادہ اختلاف ہے، بہت زیادہ اختلاف ہے۔ 12 ربیع الاول، کچھ لوگ تو یہاں انکار کر دے رہے کہ ربیع الاول کا مہینہ تھا ہی نہیں۔ جی، ربیع الاول کا مہینہ نہیں تھا۔ اسی طریقے سے میں آپ کو بتاؤں، جیسے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، جن کے نام پر لوگ نظر و نیاز دیتے ہیں، حلوہ بناتے ہیں اور اس قدر حلوہ کھاتے ہیں کہ خود کا پیٹ گنبد بن گیا، مسجد کی گنبد بن گئی، خود کا پیٹ اس قدر کھاتے ہیں، لیکن شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتابیں تھیں، ہم اسے بزرگ مانتے ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو ولی مانتے ہیں، اس لیے کہ 8-9 کتابیں لکھ کر گئے انہوں نے، 8-9 کتابیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ جتنے لوگ ان کے نام پر نظر و نیاز کرتے ہیں، حلوہ کھاتے ہیں، خود کا پیٹ گنبد خضرا بن گیا حلوہ کھا کے، لیکن کبھی بھی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کو وہ پیش نہیں کریں گے۔ سب سے مشہور کتاب غنیۃ الطالبین پیش نہیں کریں گے کبھی، کیوں؟ اس لیے کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی بھی کتابیں ہیں، سب کتابوں کے اندر توحید بھری پڑی ہے، جی، اسی لیے کبھی بھی پیش نہیں کریں گے۔ غنیۃ الطالبین آپ پڑھیں گے جلد دھوم صفحہ 420 کے اوپر، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ محرم کی فضیلت کو بیان کرتے ہیں، رمضان کا چیپٹر ہے، میرے پاس پی ڈی ایف میں موجود ہے، رمضان کا چیپٹر ہے، وہ آپ پڑھیے، اس کے بعد محرم کی فضیلت کو بیان کرتے ہیں۔ محرم کی فضیلت کو بیان کرتے کرتے وہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محرم کے مہینے میں پیدا ہوئے، اور 10 محرم کو پیارے نبی پیدا ہوئے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ تحقیق کر کے بتاتے ہیں۔ اسی طریقے سے کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ 6 ربیع الاول کو پیارے نبی پیدا ہوئے، کچھ لوگ کہ
کہتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 8 ربیع الاول کو، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 9 ربیع الاول کو، اور ایک قول کے مطابق، جی ایک قول کے مطابق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 17 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، لیکن علماء اکرام سب سے زیادہ ترجیح کس کو دیتے ہیں معلوم ہے؟ 8 ربیع الاول اور 9 ربیع الاول کو دیتے ہیں، کہ 8 ربیع الاول کو پیدا ہوئے یا تو پھر 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، لیکن 12 ربیع الاول کیوں؟ اس لیے کہ جس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے اس وقت کسی کو معلوم تھا کہ پیارے نبی پیدا ہو رہے ہیں؟ اگر جیسے آپ ابو لہب کی مثال دیتے ہو کہ ابو لہب نے خوشی منائی، اگر میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر ابو لہب کو پتا ہوتا کہ یہ آگے چل کے سید العالمین بننے والے ہیں، رحمت للعالمین بننے والے ہیں، نبی بننے والے ہیں، تو کبھی بھی وہ خوشی نہیں مناتے. اگر وہ محمد الرسول اللہ کے پیدا ہونے پر خوشی منائی انہوں نے ابو لہب نے، تو پھر سب سے پہلے ایمان لانے والے وہی ہوتے نا، سب سے پہلے ایمان لانے والے وہی ابو لہب ہوتے. لیکن سب سے پہلے انکار کرنے والے، گالیاں دینے والے، ملامت کرنے والے کون ہیں؟ ابو لہب ہی ہے. تو یہ جو تاریخ ولادت ہے اس کے تعلق سے بہت زیادہ اختلاف ہے، بہت زیادہ اختلاف ہے. لکھنے کا رواج نہیں تھا اس وقت، لکھنے کا رواج نہیں تھا کہ لوگ لکھ کے رکھے. جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو سب کیا بولتے؟ ایک یتیم بچہ پیدا ہوا. بولتے تھے کہ نہیں بولتے؟ کون لکھ کے رکھے گا کہ یتیم بچہ کب پیدا ہوا؟ کون لکھ کے رکھے گا ابھی ایک یتیم بچہ پیدا ہوا؟ جی حلیمہ جب اپنے شوہر کے ساتھ آئی بچوں کو لینے کے لیے، بہت ساری سہیلیاں بھی آئی تھی، سب کو بچہ مل جاتا ہے، حلیمہ کو ایک بھی بچہ نہیں ملتا، ایک بھی بچہ نہیں ملتا، کیا کرے گی آپ؟ چنانچہ حضرت حلیمہ سعدیہ اپنے شوہر سے مشورہ کرتی ہیں کہ کیا کریں گے، چلو اسی یتیم بچے کو ہم لوگ لے لیتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین اسی سے برکت دے دے، ہمیں اسی سے برکت دے دے. چنانچہ حضرت حلیمہ سعدیہ اسی یتیم بچے کو لے لیتے ہیں. تو میرے بھائی یہ جو تاریخ ولادت ہے اس کے بارے میں بہت زیادہ اختلاف ہے، لیکن وفات کے تعلق سے کسی کا بھی اختلاف نہیں ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو وفات پائے. وفات کے بارے میں کسی کا بھی اختلاف نہیں ہے. اسی طریقے سے میرے بھائی کائنات کی ہر چیز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شان ہے، پیارے نبی کا مقام ہے کہ ہر چیز پیارے نبی سے محبت کرتی ہے. لیکن تمام محبتوں کو، تمام چیزوں کی محبت کو آپ جمع کر دو تو بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی کوئی محبت نہیں کر سکتا. ہم تمام لوگ مل کے بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے محبت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کر سکتے. ہر چیز پیارے نبی سے محبت کرتی تھی. حدیثوں کے اندر یہ بات ملتی ہے، بخاری مسلم اور دوسری کتابوں کے اندر آپ کو یہ حدیث ملے گی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کا ایک تنا تھا، اس کا سہارا لے کے آپ خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، روزانہ خطبہ دیتے تھے. جی جب بھی تقریر کرنا ہوتی تھی پیارے نبی کو اس لکڑی کا سہارا لیتے اور تقریر کرتے، واعظ و نصیحت فرماتے. ایک صحابیہ رسول آئے کہنے لگے کہ اللہ کے نبی کیوں نہ آپ کے لیے ممبر تیار کر دیا جائے. چنانچہ ممبر بنا دیا جاتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لکڑی کو چھوڑ دیتے ہیں. حدیث کے اندر ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ وہ جو لکڑی کا تنا تھا اس قدر بلک بلک کر روتا ہے جس طریقے سے ایک بچہ روتا ہے بلک بلک کے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے نیچے آتے ہیں، اس کے بعد اس کو دلاسا دیتے ہیں. تو ہر چیز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہے. پیارے نبی کی حدیث ہے کہ مکے کے اندر، مسلم شریف بخاری مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے، مکے کے اندر ایک پتھر ہے، نبوت سے پہلے بھی مجھے سلام کیا کرتا تھا اور آج بھی میں اس پتھر کو جانتا ہوں جو ہمیشہ مجھے سلام کیا کرتا ہے. میرے بھائی اگر کوئی عید میلاد مناتا ہے اور کہتا ہے کہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں، ہم عاشق رسول ہیں اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عید مناتے ہیں، اب صحابہ اکرام نے نہیں منائی، تو کیا آپ یہ لکھ کے دے سکتے ہو کہ صحابہ اکرام کی جو محبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ جھوٹی تھی، یا صحابہ اکرام سے ہم زیادہ محبت کرنے والے ہو گئے؟ جی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک پوائنٹ کی بات لے کے جائیے، جتنے لوگ عید میلاد کو ثابت کر رہے ہیں دلائل کے ساتھ وہ بھی کہتے ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے زمانے میں عید میلاد کا وجود نہیں تھا، پیارے نبی نے حکم نہیں دیا نہ ہی منائی، وہ بھی
اقرار کرتے ہیں لیکن کھینچ تان کے ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کیا آپ صحابہ اکرام سے زیادہ محبت کرنے والے ہو گئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے 23 سال میں 23 مرتبہ تو ربیع الاول کا مہینہ آیا، کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کا میلاد منایا؟ اگر نیکی کا کام ہوتا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بھی حکم دیتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 سال تک خلافت کرتے ہیں، 2 مرتبہ تو ربیع الاول کا مہینہ آیا، حضرت ابو بکر نے منایا، نہ ہی منانے کا حکم دیا، کہیں بھی اس کا تذکرہ نہیں ملتا ہے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 10 سال خلافت کرتے ہیں، 10 مرتبہ ربیع الاول کا مہینہ آیا، لیکن تاریخی کتابوں کے اندر، احادیث کی کتابوں کے اندر کہیں بھی آپ کو یہ بات نہیں ملے گی کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میلاد منائی یا تو پھر منانے کا حکم دیا، کہیں بھی آپ کو یہ بات نہیں ملے گی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 12 سال حکومت کرتے ہیں، 12 مرتبہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں یہ ربیع الاول کا مہینہ آیا، لیکن کبھی بھی انہوں نے نہیں منائی اور نہ ہی منانے کا حکم دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 5 مرتبہ ربیع الاول کا مہینہ آیا، 5 مرتبہ ربیع الاول کا مہینہ آیا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نہیں منائی۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں 1 مرتبہ آیا، انہوں نے بھی نہیں منائی۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں 19 مرتبہ آیا ربیع الاول کا مہینہ، لیکن انہوں نے بھی نہیں منائی۔ ذرا آپ مجھے بتاؤ کہ ہم اور آپ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بھی زیادہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہو گئے؟ میرے بھائی ایسا نہیں ہو سکتا۔ اسی طریقے سے آپ لوگوں کو شاید کہ معلوم ہے کہ یہ جو عید میلاد منائی جاتی ہے، یہ پہلے عید میلاد کے نام سے موسوم نہیں تھا۔ جی کس نام سے موسوم تھا؟ وفات نبی، 12 وفات، 12 وفات کے نام سے مشہور تھا نا۔ ابھی کچھ سالوں پہلے میلاد کا نام دے دیا گیا، جی میلاد کا نام، اس لیے کہ لوگ اعتراض کرتے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پائے 12 ربیع الاول کے مہینے میں، اسی لیے آپ خوشی منا رہے ہو، ملا کیا جواب دیتے؟ اسی لیے وفات کو کاٹ کے میلاد لکھ دیا۔ جی 12 وفات کے نام سے مشہور تھا، وفات کو کاٹ کے میلاد النبی بنا دیا گیا۔ اسی طریقے سے میرے بھائی دیکھیے، صرف عقیدے کے اوپر غور کیجیے، ان لوگوں کا ایک عقیدہ کیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرے نہیں، پیارے نبی کو موت نہیں آئی۔ ایک عقیدہ تو یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہے، ایسا عقیدہ ہے کہ نہیں ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہے؟ پھر یہ بھی وہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہم جب درود پڑھتے ہیں، پوچھو کیا جب آپ درود پڑھتے ہو تو کھڑے کیوں ہو جاتے ہو، کیوں کھڑے ہو جاتے ہو؟ تو کیا جواب دیتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہو جاتے ہیں، جب ہم درود پڑھتے ہیں تو پیارے نبی ہماری مجلس میں آ جاتے ہیں، اسی لیے ہم درود پڑھتے ہیں۔ عقیدہ دیکھ رہے ہیں، ایک طرف عقیدہ یہ رکھتا ہے کہ جب ہم درود پڑھتے ہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہو جاتے ہیں، تو پھر انکار کرو نا حاضر و ناظر کا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر نہیں ہے۔ اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر یہ عقیدہ رکھتے ہو تو پھر اس عقیدے کا انکار کرو کہ جب ہم درود پڑھتے ہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں، حاضر ہوتے ہیں، اس عقیدے کا انکار کرو۔ اسی طریقے سے کمبخت ملہ، اس کو شرم نہیں آتی ہے کہ وہ جب درود پڑھتا ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہو جاتے ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں خود مصلی پہ کھڑا ہو جاتا اور نماز پڑھاتا، کیوں نہیں بولتے وہ لوگوں کو؟ پیارے نبی کو کیوں نہیں کہتے ہو کہ آئیے صاحب، یا رسول اللہ آئیے آپ ہی نماز پڑھائیے؟ وہابیوں کو، اہل حدیثوں کو کہاں نصیب ہوگی؟ اہل حدیثوں کے مجلس میں تو آپ جاتے ہی نہیں، ہماری مجلس میں آتے، آئیے نماز پڑھائیے، ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھ لیتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ ہے ایسا عقیدہ ہے۔ تو میرے بھائی یہ 12 ربیع الاول، یہ وفات کا دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل فکس ہے۔ صحیح عقیدہ کیا ہونا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے معلوم ہے؟ آئیے ایک آیت کریمہ دیکھ لیتے ہیں، اس لیے کہ اہل حدیثوں کے یہاں آپ کو فائرنگ اسپیچ نہیں ملے گی، فائرنگ اسپیچ نہیں، ہوا میں بات نہیں کرتے، جو بھی بات ہوگی دلائل کے بنیاد پر بات ہوگی۔ دلیل دیکھ لیتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ہمارا عقیدہ کیسا ہونا چاہیے؟ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، سورہ
آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 144 کے اندر، وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ۔ ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے پیارے نبی کے تعلق سے۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک رسول ہے، اس سے پہلے بہت سارے انبیاء، بہت سارے رسول آئے اور چلے گئے، بہت سارے انبیاء اکرام آئے اور گئے، آپ آئے، آپ بھی جانے کے لیے آئے، یعنی آپ کو بھی جانا ہے۔ اگر رسول دیکھ رہے ہیں، افائم ماتا، پھر ماتا کا لفظ اللہ رب العالمین نے استعمال کیا۔ میرے بھائی، یہ موت کا لفظ پیارے نبی کے لیے استعمال کرنا یہ گستاخی نہیں ہے۔ قرآن بار بار کہتا ہوں، قرآن مجید کے اندر ماتا کا لفظ استعمال کیا گیا، اللہ رب العالمین نے خود استعمال کیا، افائم ماتا، اگر یہ نبی مر جائے، موت آ جائے، اب ان قلب تم علا قابکم، یا میدان جنگ کے اندر شہید کر دیا جائے۔ دیکھ رہے ہیں، میدان جنگ کے اندر نبی شہید بھی ہو سکتے ہیں، قتل بھی ہو سکتے ہیں۔ اور ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ تمام انبیاء اکرام کا یہ منہج ہے، یہ عقیدہ ہے، تمام صحابہ اکرام کا یہ عقیدہ اور یہ منہج ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، پیارے نبی کو موت آ گئی، تمام صحابہ اکرام کا یہ عقیدہ اور یہ منہج ہے۔ اللہ نے کہا کہ نبی اگر مر جائے یا میدان جنگ کے اندر شہید ہو جائے تو کیا آپ ایڑیوں کے بل پلٹ جائیں گے؟ جو بھی ایڑیوں کے بل پلٹ جائے وہ اللہ رب العالمین کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا، خود کو خسارے میں ڈالے گا۔ آئیے اس آیت کریمہ کے شان نزول دیکھ لیتے ہیں۔ اس آیت کریمہ کے شان نزول کیا ہے؟ آپ سب کو معلوم ہے، سن 2 ہجری کے اندر ایک جنگ ہوتی ہے جس کو بدر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ بدر کے میدان میں سن 2 ہجری کے اندر ایک جنگ ہوتی ہے، کفار اور مشرکین اور مسلمانوں کا مقابلہ ہوتا ہے۔ مسلمانوں کی تعداد 300 یا 313، کفار اور مشرکین کی تعداد 1000، مسلمانوں کو فتح نصیب ہوتی ہے، صحابہ اکرام کو فتح نصیب ہوتی ہے، تقریباً 70 کافر کو قتل کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے 70 کفار و مشرکین کو قید کیا جاتا ہے۔ ادھر کفار و مشرکین بہت زیادہ تکلیف میں ہیں، بدلہ لینا چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے محمد سے ان کے ساتھیوں سے بدلہ لوں۔ چنانچہ ایک سال تک بہت جم کے تیاری کرتے ہیں کفار و مشرکین، بہت جم کے تیاری کرتے ہیں اور مدینے کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پہلے سے پتہ چلتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تیاری کرتے ہیں اور صحابہ اکرام کو لے کے نکلتے ہیں۔ اور کہاں جنگ ہوتی ہے؟ احد کے میدان میں، احد کے میدان میں جنگ ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اندیشی دیکھیے، ایک پہاڑ تھا، ایک پہاڑ کے اوپر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہاں سے دشمن آ سکتے تھے حملہ کرنے کے لیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دور اندیشی دیکھیے جنگ کے تعلق سے، ایک پہاڑ کے اوپر 50 سواروں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھ دیتے ہیں اور ان کا امیر مقرر کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور نصیحت کرتے ہیں کہ دیکھو، ہم لوگ جنگ ہارے یا جیتے، ہم لوگ میدان جنگ میں قتل کر دیے جائیں یا تو پھر جیت جائے، جب تک میں تمہیں حکم نہ دوں تم یہاں سے ہٹنا مت، تم لوگ یہاں سے ہلنا مت۔ دیکھ رہے ہیں، جنگ احد کے تعلق سے یہاں ایک سبق ملتا ہے ہمیں۔ سبق کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مخالفت کی جاتی ہے، ایک باتوں میں مخالفت کی گئی، مسلمانوں کے اوپر کیسی آفت آ گئی، مسلمانوں کے اوپر، صحابہ اکرام کے اوپر کیسی مصیبت آ گئی۔ آج ہزاروں مسئلے کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی جاتی ہے، کیا ہوگا؟ اس لیے اللہ رب العالمین نے بتایا کہ مسلمانوں کو ڈرنا چاہیے، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَوْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ لوگوں کو ڈرنا چاہیے کہ جب وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخالفت کرتا ہے، یا تو اللہ رب العالمین کی طرف سے کوئی آزمائش نازل ہو جائے، یا کوئی مصیبت نازل ہو جائے، عذاب نازل ہو جائے، اس سے مسلمانوں کو ڈرنا چاہیے۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 50 آدمیوں کو وہاں پر رکھتے ہیں، اس کے بعد جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ جنگ شروع ہو گئی، مسلمان جنگ جیت جاتے ہیں۔ جب جنگ جیت جاتے ہیں تو پھر مسلمان کیا کرتے ہیں؟ وہ جو میدان جنگ کے اندر سامان وغیرہ لاتے لوگ، اس کو سمیٹنا شروع کر دیتے، جس کو غنیمت بولا جاتا ہے، مال غنیمت کو سمیٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ ادھر جو 50 صحابہ اکرام کھڑے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان جنگ جیت گئے، ہم تو جنگ جیت گئے، چلو
ہم بھی جا کے مال حاصل کرتے، ہم بھی جا کے مال سمیٹتے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت منع کرتے، نہیں مت جاؤ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ ہم جنگ جیتے یا ہارے تم لوگ اس جگہ سے یہاں سے ہلنا مت۔ چنانچہ لوگ مانتے نہیں ہیں، پھر لوگ آ جاتے ہیں، صرف چار یا پانچ لوگ، چند ایک لوگ وہاں پہاڑ کے اوپر رہ جاتے ہیں۔ ادھر کفار و مشرکین سب بھاگ رہے ہیں، کفار و مشرکین کے اندر ایک شخص تھا خالد بن ولید، خالد بن ولید ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے، ان کے ماتحت میں سو لوگ تھے، سو شاہ سوار تھے، یہ لوگ تاک میں تھے کہ کہیں کسی طرف سے ایک سوراخ مل جائے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، مسلمانوں کے اوپر حملہ کر دے۔ جب خالد بن ولید دیکھتے ہیں کہ یہ پہاڑ بالکل خالی ہو چکا ہے، چنانچہ وہ لوگ ادھر سے گھس جاتے ہیں اور سب سے پہلے جو چند لوگ بچے ہوئے تھے ان کو قتل کر دیتے ہیں، مار دیتے ہیں۔ اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت خالد بن ولید کی لشکر فوج آ رہی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے آواز لگائی، ارے مسلمانوں اللہ کے بندو، یہ دیکھو کافروں کی فوج آ رہی ہے، خالد بن ولید کی فوج آ رہی ہے، تم لوگ یہاں آ جاؤ، آ جاؤ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زور سے آواز لگاتے ہیں، مسلمان بہت دور چلے گئے تھے، صحابہ اکرام بہت دور چلے گئے تھے، اس آواز کو کفار و مشرکین بہت ہی جلدی سن لیتے ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اب ٹارگیٹ بناتے ہیں کہ کسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کر دیا جائے۔ اللہ اکبر، مسلمان یہاں پہنچے بھی نہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام و نشان مٹا دیا جائے۔ چنانچہ لوگ آگے بڑھتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہی وہ مشکل گھڑی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انصاری سات صحابہ تھے، انصاری سات صحابہ یا پانچ صحابہ تھے، اسی طریقے سے مہاجرین میں سے دو صحابہ حضرت طلحہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس مشکل گھڑی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتے کہ کون ہے جو ان مشرکوں کو مجھ سے دور کرے اور جنت کے اندر میرا رفیق بن جائے، میرا دوست بن جائے، میرا ساتھی بن جائے۔ چنانچہ ایک صحابی رسول آگے بڑھتے ہیں، مشرکوں کو دور کرتے کرتے شہید ہو جاتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں۔ پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتے، کون ہے جو ان مشرکوں سے مجھ سے الگ کرے، دور کرے اور جنت کے اندر میرا رفیق بن جائے۔ دوسرے صحابی جاتے ہیں، وہ بھی شہید ہو جاتے ہیں، تیسرے صحابی جاتے ہیں، وہ بھی شہید ہو جاتے ہیں۔ اس طریقے سے ساتوں صحابہ شہید ہو جاتے ہیں ایک ایک کر کے۔ اب بچے حضرت طلحہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں اپنی جانوں پر کھیل کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچاتے ہیں۔ چنانچہ ایک شخص عقبہ بن ابی وقاص پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک پتھر مارتے ہیں، بہت بڑا پتھر، ایک پتھر دے مارتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ عقبہ بن ابی وقاص کون ہے؟ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ہیں۔ دیکھ رہے ہیں، ایک بھائی مسلمانوں کی طرف سے اپنی جان سے کھیل کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جان بچا رہے ہیں، اور ایک بھائی کفار و مشرکین کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام و نشان ختم کرنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ ایک پتھر مارتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ بھی کٹ جاتا ہے، اسی طریقے سے آپ کے دندان مبارک بھی شہید ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد اور ایک شخص، کچھ دیر کے بعد اور ایک شخص آتا ہے کفار و مشرکین میں سے، اس کا نام تاریخی کتابوں کے اندر آپ کو ملے گا، عبداللہ ابن قیم۔ وہ تلوار اٹھاتا ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر دے مارتا ہے۔ اللہ اکبر، سر پر دے مارتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوہے کا لباس پہنے ہوئے تھے، اسی لیے آپ کو تکلیف تو زیادہ نہیں ہوئی، البتہ وہ تکلیف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مہینے تک محسوس کر رہے تھے، اس تکلیف کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ وار کیا، پھر دوسری مرتبہ بھی وار کرتے ہیں۔ جب دوسری مرتبہ انہوں نے وار کیا، یہاں آنکھ کے نیچے یہ جو ہڈی ہے اس کے اوپر انہوں نے وار کیا، وہ جو سونے کا لباس ہوتا ہے اس کے اندر کڑیاں بھی ہوتی ہیں، زنجیریں بھی ہوتی ہیں، زنجیر کی دو کڑیاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گالوں میں دھس جاتی ہیں دو کڑیاں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ ادھر حضرت
طلحہ بن زبیر، اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر اس قدر زخم لگے، اس قدر زخم لگے، بعض مورخین اکرام لکھتے ہیں کہ 39 زخم لگے تھے، بعض مورخین لکھتے ہیں کہ 40، کچھ مورخین اکرام لکھتے ہیں کہ 80 سے بھی زائد زخمیں لگی دونوں صحابہ کو. اس کے بعد کیا کرتے ہیں کہ دونوں صحابہ اپنا اپنا چہرہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کر لیتے ہیں. پیارے نبی نے ماجرا پوچھا، کیا بات ہے، تم لوگوں نے اپنا اپنا چہرہ میری طرف کیوں کر لیے؟ وہ دونوں صحابہ جواب دیتے ہیں کہ اللہ کے نبی، اب سینے پر اور پیٹ پر زخم کھانے کے لیے ایک بھی جگہ بچا ہوا نہیں ہے، اسی لیکن پیٹ تو ابھی بچا ہوا ہے. چنانچہ دشمنوں کی جانب پیٹ کر دیتے ہیں. اسی موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن ابی وقاص کو کہتے ہیں، ارمی یا سعد فداک ابی و امی، اے سعد تم تیر چلاؤ، اے لو میرے پاس تیر ہے، میرے ترکش کے تیر ہیں، تم یہ تیر چلاؤ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو. آپ انسان تاریخ پڑھیے، تاریخی کتابوں کے اندر کسی نبی نے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دوسرے صحابی کے تعلق سے یہ بات بیان نہیں کی کہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سعد تم تیر چلاؤ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو. اسی طریقے سے ایک مرتبہ یہ بھی ایک واقعہ آتا ہے کہ طلحہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دشمنوں نے ایک تیر مارا، ٹارگٹ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھا، دشمنوں نے مارا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تیر. اس طریقے سے حضرت طلحہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیر کو روک لیتے ہیں، ساری انگلیاں ایک ساتھ کٹ گئی تھی حضرت طلحہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. حضرت طلحہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے شی کا لفظ نکل گیا، شی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ طلحہ اگر تم شی کے بجائے بسم اللہ پڑھ لیتے تو فرشتے اوپر سے آتے اور ہم تینوں کو اوپر اٹھا لیتے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے معلوم ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ بے ہوش ہو جاتے ہیں، احد کے گھاٹی میں پیارے نبی پناہ لیتے ہیں، سو جاتے ہیں. اسی وقت ایک مشرق نے آواز لگائی اور کہا کہ لوگوں ساتھیوں خوش ہو جاؤ، محمد کو ہم نے ذبح کر دیا ہے، محمد قتل ہو چکے ہیں. اللہ اکبر. جیسے یہ اعلان ہونا تھا کہ محمد کو ہم نے ذبح کر دیا ہے، جتنے سارے صحابہ تھے نہایت ہی جوان مردی کے ساتھ لڑ رہے تھے، سارے کے سارے صحابہ ہتھیار ڈال دیتے ہیں، ہتھیار پھینک دیتے ہیں. کچھ صحابہ احد کے پہاڑ کی کسی گھاٹی کی طرف چلے جاتے ہیں، پناہ لیتے ہیں، کچھ صحابہ مدینے کی طرف چلے جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. صحابہ بکھر گئے. کیوں؟ جس کے لیے ہم اپنی جانوں کو لٹاتے تھے، جس کے لیے ہم شہید ہوتے تھے، لڑتے تھے، وہ نبی اب اس دنیا میں نہ رہے. پتہ کیا چلا؟ تمام صحابہ اکرام کا عقیدہ ہے کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے، آپ کے لیے ہمیشگی نہیں ہے. اسی طریقے سے تمام صحابہ اکرام کا یہ عقیدہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن بھی قتل کر سکتے ہیں. اسی موقع پر یہ آیت کریمہ نازل ہوتی ہے، محمد وما کان محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم. میرا دین کسی نبی کے اوپر نہیں ہے کہ وہ نبی جب تک زندہ رہے تو دین باقی ہے، وہ نبی ختم ہو جائے تو دین بھی ختم، ایسا نہیں ہے. بہت سارے انبیاء اکرام آئے اور چلے گئے، یہ بھی آئے یہ بھی چلے جائیں گے، لیکن میرا جو دین ہے وہ دنیا کے اندر قائم و دائم رہے گا. تو مسلمانوں کا کیا عقیدہ ہونا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے؟ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے، آپ کو موت آ گئی. اسی طریقے سے میرے بھائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا بھی زندگی میں بار بار اشارہ کر کے گئے کہ مجھے بھی اس دنیا سے چلے جانا ہے، اب وقت قریب آ چکا ہے. چنانچہ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل کو یمن بھیج رہے تھے، یمن کا گورنر بنا کے بھیج رہے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ میں جا رہے ہیں. حضرت معاذ بن جبل اونٹ کے اوپر سوار ہے، پیارے نبی ساتھ میں جا رہے ہیں، چھوڑنے کے لیے جا رہے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور پیارے نبی ایک نصیحت کرتے ہیں، دیکھو معاذ، آئندہ سال جب تم آؤ گے یہاں تو ہو سکتا ہے کہ مجھ سے ملاقات نہ ہو، مجھ سے ملاقات نہ کر پاؤ، اور میری قبر کے پاس سے تمہاری گزر ہو اور اس مسجد کے پاس سے تمہاری گزر ہو، مجھ سے ملاقات نہ کر پاؤ. حضرت معاذ ابن جبل سمجھ جاتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب اس دنیا سے جانے والے ہیں، چنانچہ وہ زار و قطار رو رہے ہیں، رونا شروع کر دیے. پیارے نبی کہتے کہ معاذ رونے کی ضرورت نہیں، جو بھی آدمی ہو، کہیں کبھی رہنے والا ہو، جو بھی تقوی اختیار کرے گا جنت کے اندر وہ میرے ساتھ ہوگا، میرے بغل میں اس کے لیے مقام بنایا جائے گا. چنانچہ حضرت معاذ بن جبل یمن چلے جاتے ہیں. اسی طریقے سے سن 10 ہجری کے اندر جب یہ آیت کریمہ نازل ہوتی ہے،
سورت المائدہ کی آیت نمبر 3، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. اس کے بعد سورت النصر نازل ہوتی ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح و رائت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، کہ دین بھی مکمل ہو چکا ہے. اسی طریقے سے لوگ فوج در فوج، جماعت در جماعت اسلام کے اندر داخل ہو رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے نبی، اب جو آپ کا مشن تھا وہ مشن پورا ہو چکا ہے، اب آپ کو چلے آنا ہے. واستغفر، لہٰذا آپ اللہ رب العالمین سے توبہ استغفار کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت بتاتے ہیں، لوگوں ایک وقت ایسا آئے گا کہ تمہارا یہ نبی تمہارے اندر موجود نہ ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دیتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پائے. کس طریقے سے وفات پائے؟ بہت ساری احادیث آتی ہیں، آپ بخاری شریف پڑھیے، کتاب المغازی پڑھیے، ایک نہیں بہت ساری احادیث آپ کو مل جائیں گی. اسی طریقے سے مسند احمد پڑھیے، باب وفات النبی آپ کو ملے گی، بہت ساری احادیث اس کے اندر آپ کو مل جائیں گی کس طریقے سے آپ وفات پائے. ہم لوگ خوشیاں مناتے ہیں، 12 ربیع الاول، جیسے ہی 1 ربیع الاول شروع ہوتا ہے کمکمے جلانا شروع کر دیتے ہیں، لائٹیں لگانا شروع کر دیتے ہیں، ہے کہ نہیں، دھوم دھام خوشیاں منانا شروع کر دیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے 1 ربیع الاول کے پہلے ہی سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف شروع ہو جاتی ہے. کیوں نہیں کوئی ملا بتاتا کہ ایک ربیع الاول ہی سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسی تکلیف ہوتی تھی؟ بخاری شریف کتاب المغازی پڑھیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے حجرے میں داخل ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ عائشہ میرا سر بہت زیادہ دکھ رہا ہے، میرا سر بہت زیادہ دکھتا. اس کے بعد الرحیق المختوم اگر آپ لوگوں کے پاس ہے تو وہ بھی پڑھ لیجیے. 14 دن تقریباً پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار رہے، اور کتنی زیادہ بیمار تھی، اللہ اکبر. ایک جملے سے اندازہ لگائیے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتی ہے کہ جب میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف کو دیکھا مرض الموت میں، کہ آپ کو کیسی تکلیف ہو رہی تھی، تو اس کے بعد کسی آدمی کو جتنی تکلیف ہو جائے مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوتا تھا، میں سمجھتی تھی یہ تکلیف کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. میں سمجھتی تھی کہ صرف برے لوگوں کو موت کی سختیاں محسوس ہوتی ہے، لیکن جب میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو یہ جملہ کہنا چھوڑ دیا. اللہ اکبر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں، صاحب کبھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو افاقہ ہوتا ہے، حضرت عائشہ سے سوال کرتے، پیارے نبی کیا صحابہ اکرام نے نماز پڑھ لی؟ آپ کو بتایا جاتا کہ نہیں، صحابہ اکرام ابھی آپ کے منتظر ہیں، انتظار کر رہے ہیں. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو جاتے ہیں، غشی تاری ہو جاتی ہے. کچھ دیر کے بعد پھر پیارے نبی کو افاقہ ہوتا ہے، سوال کرتے ہیں، صحابہ اکرام نے نماز پڑھ لی؟ نہیں اللہ کے نبی، ابھی تک منتظر میں ہیں، سب انتظار کر رہے ہیں. پھر بے ہوش ہو جاتے ہیں. ایسے ہی ہوتا، پیارے نبی نے کہا کہ مجھے 7 کنویں کے پانی سے غسل دو، پیارے نبی کو غسل بھی دیا جاتا ہے. آپ کو یہ حدیث بھی ملے گی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل میں ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، پانی کا پیالہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اندر ہاتھ ڈبوتے ہیں، اس کے بعد اپنے چہروں کے اوپر اس طریقے سے ملتے ہیں. ایک صحابی رسول وہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، پانی پورا گرم ہو چکا ہے، اللہ اکبر، اس قدر شدید بخار کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبتلا ہے، پورا گرم ہو جاتا ہے پانی. صحابی رسول پوچھتے ہیں کہ اللہ کے نبی، یہ پانی اتنا زیادہ گرم ہو گیا؟ پیارے نبی نے کہا کہ ہاں، انبیاء اکرام کو اللہ رب العالمین اجر بھی ڈبل دیتا ہے، اسی طریقے سے آزمائش کے اندر بھی ڈبل مبتلا کرتا ہے، ڈبل آزمائشیں ہوتی ہیں انبیاء اکرام کو. جس طریقے سے مجھے ڈبل اجر دیا جاتا ہے تو اللہ رب العالمین ہمیں ڈبل آزمائش کے اندر بھی مبتلا کرے گا. بہت زیادہ تکلیف ہوئی. بخاری شریف کتاب المغازی کے اندر حدیث ہے، حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ جس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پائے، آپ کا سر میرے ران کے اوپر تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے تھے اس وقت، انی لسکرات الموت، یقیناً موت کے اندر بہت زیادہ سختیاں ہوتی ہیں، موت کے اندر بہت زیادہ سختیاں ہوتی ہیں. 3 مرتبہ پیارے نبی نے کہا. اس کے بعد اپنے ہاتھ، اپنی انگلیاں اوپر کی جانب اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں اللہم رفیق العلا، اللہم رفیق العلا، اور اس موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا جاتے ہیں. پیارے نبی اس دنیا سے چلے گئے، لیکن میرا موضوع آج کا یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر کس کو خوشی، کس کو غمی. جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے، میرے بھائی، میں تمام کتابوں کی نچوڑ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جب پیارے نبی جس دن اس دنیا سے گئے، روئے زمین کے اندر صرف دو گروہ ہوتے، دو گروہ، صرف دو گروہ ہوتے، دو جماعتیں تھیں، دو کے علاوہ کوئی تیسری جماعت تھی نہیں روئے زمین کے اندر، دو جماعت، دو گروہ، ایک گروہ بہت زیادہ خوشیاں منا رہے تھے،
اور ایک گروہ بہت زیادہ ماتم کے اندر مبتلا تھے، ان کی آنکھوں سے ظاہر ہو رہا تھا کہ کس قدر یہ غم کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں۔ جی یہ گروہ کون تھے؟ اس گروہ کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو حال یہ تھا کہ وہ ننگی تلوار لے کے کھڑے ہو گئے، جو بھی کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے، پیارے نبی کو موت آ گئی، میں اس کا گردن مار دوں گا، جو بھی کہے کہ پیارے نبی وفات پا چکے میں اس کا گردن مار دوں گا۔ چنانچہ صحابہ اکرام کو بھی کچھ بولنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے، سارے کے سارے صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ کچھ دیر کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، حضرت عمر فاروق کو بیٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ انکار کر دیتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرہ کے اندر داخل ہوتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیتے ہیں۔ پتا کیا چلا؟ کوئی مر گیا ہے، اس کو بوسہ دینا جائز ہے، بوسہ دیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر مسجد کے اندر جاتے ہیں، ممبر پر کھڑے ہوتے ہیں اور خطبہ دیتے ہیں، اللہ اکبر۔ یہ خطبہ بخاری شریف کے اندر موجود ہے، کاش کے لوگوں کو سمجھ میں آ جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبے میں کیا کہتے ہیں معلوم ہے؟ من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات۔ سن لو، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوجا کرتا تھا، عبادت کیا کرتا تھا، فإن محمدن قد مات، تاکید کے ساتھ، محمد مر چکے، محمد کو موت آ گئی ہے۔ اب کیا کہو گے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی کے شان میں گستاخی کر رہے تھے، فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَات، محمد کو موت آ چکی ہے، فَمَن كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيُّ لَا يَمُوت، اور جو اللہ رب العالمین کی عبادت کیا کرتا تھا، وہ سن لے کہ اللہ رب العالمین زندہ ہے اور وہ ہمیشہ زندہ رہے گا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی آیت کریمہ کی تلاوت کرتے ہیں، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 144، وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ۔ بعض صحابہ اکرام بیان کرتے ہیں کہ ہمیں ایسا لگا کہ آیت کریمہ ابھی نازل ہو رہی ہے، آیت کریمہ ابھی نازل ہو رہی ہے، دیکھ رہے ہیں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پائے، ایک جماعت یہ بھی تھے، ایک جماعت کے لوگوں کا دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے ماتم، کس طریقے سے افسوس، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا چکے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ پڑھیں گے، تاریخی کتابوں کے اندر ہمیں یہ واقعہ ملتا ہے کہ جیسے پیارے نبی وفات پائے، کفن دفن سے فارغ ہونے کے بعد مدینے میں رہنا چھوڑ دیے، رہا نہیں جاتا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دینا چھوڑ دیا، کیوں؟ اس لیے کہ جب میں ان کا بیان ہے کہ جب میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا پڑھتا تو میں بے ہوش ہو کے گر پڑتا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں میں اذان دیتا تو جیسے اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا، صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز میں پوری مسجد گونج اٹھتی تھی، اذان دینا بھی بند کر دیا حضرت بلال، جنگلوں کے اندر رہنے لگے، دیکھ رہے ہیں۔ تو اس جماعت کا ماتم کرنا، غم کرنا بالکل جائز ہے، اس لیے کہ ٹوٹ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتے تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بخاری شریف کتاب المغازی کے اندر یہ حدیث موجود ہے، فاطمہ وفات سے پہلے جس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے، زار و قطار رو رہی ہے اور کہتی ہے ہائے میرے ابا کی بے چینی، ہائے میرے ابا کی تکلیف، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ فاطمہ آج کے بعد تمہارے باپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی مصیبت نہیں آئے گی تمہارے باپ کے اوپر۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بھی زار و قطار رونا شروع کر دیتی ہے۔ جب پیارے نبی وفات پا گئے، کفن دفن سے فارغ ہو گئے، جی بخاری شریف کتاب المغازی پڑھیے، حدیث نمبر 4462 ہے، جب کفن دفن سے فارغ ہو گئے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کو بلاتی ہیں اور کہتی ہیں آگئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر کے، پیارے نبی کو دفن کر کے آ گئے، کہاں کہ ہاں پیارے نبی کو دفن کر کے آ گئے۔ حدیث کے الفاظ ہے، فاطمہ کہتی ہے کہ تمہارے دل نے گوارا کر لیا، اپنے لب بھر بھر کے پیارے نبی کے اوپر مٹی ڈال رہے تھے، کیسے گوارا ہو گیا، کیسے گوارا کر لیا تم لوگوں نے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر دیے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی زار و قطار روتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فاطمہ کیا کروں، ہم لوگ جان بوجھ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن نہیں کیے، مجبور تھے، ہم لوگ شریعت نے ہمیں پابند کر رکھا تھا، اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کیا۔ دونوں زار و قطار رو رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، یہ ایک جماعت زار و قطار رو رہے ہیں، بہت سارے صحابہ اکرام انصار و مہاجرین کا بھی یہی حال تھا، دوسرا گروہ بھی تھا، دوسری جماعت بھی تھی، وہ اس کے اندر کون سے لوگ تھے؟ بہت زیادہ خوشیاں منا رہے تھے پیارے نبی کی وفات پر۔ یہ کون سے لوگ تھے؟ جی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ پیارے نبی صلی اللہ
اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات میں سے، ان کے والد حوی بن اختب، اسی طریقے سے ان کے چچا ابو یاسر، مسلمان نہیں ہیں دونوں، دونوں مسلمان نہیں ہیں۔ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی تو یہ دونوں بھائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے گئے، پتہ کرنے کے لیے گئے کہ کیا یہ واقعی اللہ کا نبی آخری پیغمبر ہیں۔ حضرت صفیہ بیان کرتی ہیں کہ جب دونوں بھائی دیکھ کے واپس آئے تو اس دن میرے باپ کا چہرہ بالکل اترا ہوا تھا، ہمیشہ جب بھی میرے پاس آتے تھے میرے ابا مجھے گود میں اٹھاتے تھے، چومتے تھے، پیار کرتے تھے، لیکن اس دن پیار نہیں کیا میرے ابو نے۔ چنانچہ میرا جو چچا ہے ابو یاسر وہ سوال کرتے ہیں کہ بھیا کیا حال ہے، کیا وہی آخری نبی ہے؟ کہا کہ ہاں وہی آخری نبی ہے، بالکل پکا معلوم ہے کہ وہی آخری نبی ہے؟ کہا ہاں وہی آخری نبی ہے۔ ہمارے خاندان میں سے نہیں آیا؟ کہا کہ نہیں ہمارے خاندان میں سے نہیں آیا۔ کیا ارادہ ہے، کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ دونوں مل کے کہتے ہیں ارادہ کیا ہے، جب تک زندہ رہوں گا روئے زمین کے اندر مخالفت کرتا رہوں گا، جب موت آ جائے گی تو پھر ہمیں اطمینان ہو جائے گا۔ ان گھروں کا، ان لوگوں کا خوش ہونا ربیع الاول کے مہینے میں، 12 ربیع الاول کے موقع پر بالکل یقینی ہے اور نمایاں ہے۔ اسی طریقے سے بخاری اور مسلم کے اندر آپ کو یہ حدیث بھی ملے گی، خیبر کے موقع پر ایک یہودیہ نے، ایک عورت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دے کر مارنے کی کوشش کی، ایک صحابی رسول کا انتقال بھی ہو جاتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اسے معاف کر دیا، لیکن وہ جو صحابی رسول کا انتقال ہوا تھا اس کے بدلے میں قصاصاً اس بڑھیا کو بھی، اس یہودیہ کو بھی قتل کیا گیا۔ تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اس بڑھیا کا خوش ہونا اور اس کے جتنے بھی رشتے دار تھے، ان کے منہج پر چلنے والے تھے، ان کا خوش ہونا 12 ربیع الاول کے موقع پر بالکل صحیح ہے۔ اسی طریقے سے میرے بھائی ابو رافع کو، بخاری اور مسلم کے اندر آپ کو حدیث ملے گی، ابو رافع اور ایک شخص تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کیا کرتا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو قتل کروا دیا۔ ان لوگوں کا خوش ہونا 12 ربیع الاول کے موقع پر بالکل ظاہر ہے، خوش ہوں گے۔ اسی طریقے سے اور بھی بہت سارے لوگ تھے، رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول، جنہوں نے اما عائشہ کے اوپر زنا کی تہمت لگائی، جی ان کا خوش ہونا بالکل ظاہر ہے۔ اب رئیس منافقین جس نے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کو شعب ابی طالب کے اندر قائد کیا گیا، 3 سال کے لیے بائیکاٹ کیا گیا، سماجی بائیکاٹ، تو یہ بہت زیادہ خوش ہوتے تھے، ان کے ماننے والے بہت زیادہ خوش ہوتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ محمد جو دعوت دیتا تھا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم، کہ لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، عجم بھی تمہارا ہوگا، عرب بھی تمہارا ہوگا، قیصر اور کسرا بھی تمہارا ہوگا۔ آج دیکھو غلامانہ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ جس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دی تھی، میں سب سے زیادہ عزت والا، سورۃ المنافقون کی آیت نمبر 7 یا 9 کے اندر آپ کو ملے گا، میں سب سے زیادہ عزت والا اور سب سے زیادہ ذلیل، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ظاہر ہے ان کا خوش ہونا بالکل ظاہر ہے۔ میرے بھائی تو جس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے گئے، یہی 2 جماعتیں تھیں۔ عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے، میں کچھ بولنا نہیں چاہتا۔ اب مجھے معلوم نہیں ہے کہ آپ لوگ کون سے جماعت میں شامل ہونا چاہتے، بس اللہ رب العالمین سے دعا کر سکتے ہیں کہ الہ العالمین تو ہمیں قرآن اور حدیث کی صحیح سمجھ عطا فرما، رب العالمین تو ہمیں قرآن اور حدیث کو صحابہ اکرام جیسا سمجھنے کی توفیق عطا فرما اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك مر رؤوف رحيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا۔